السلام عليكم بيو تو سلي دبي هذا كشاز محمد حبيب امید کنے سے تو سب خیریت نہ سو اسا بھی الحمدللہ ٹھیک ہے سے تے چینل کو سبسکرائب لازمی کیتا کرو صبح صبح کا ٹائم ہے گڈ مارننگ سارے کو تے اج اسا ای مینیو دی صفائی کرنی ہے تو وزٹ کرنے سے ساڈے مینیو دو دیرا دار مدد کوئی مہمان مدد کوئی دوست بابم دین ایتھا باہندن تے اج نے صفائی کرنی ہے تو کنے سے نے وزٹ کرنے سے اے سارا چھوڑو جا چھپرا این سائیڈ کو تھوڑا بند کر دسوں یعنی کہ اندر بند تھی ویسے این سائڈ کو یہ بند کر تے سردیاں وغیرہ باہر اٹھن جگہ ہو سے اے مال لگی ایتھا یہ اندر آ سن بکریاں وغیرہ ایتھے گیا جائیں تے ہن یہ پکھی پرندے کو خوراک سٹنی ہے خوراک سٹنی ہے تے پانی شانی وئی دوجی گل این پلیٹیں وچ دھونا ہے بالکل گندیاں تھیاں پے مٹی تھیاں پے اج نہیں دھلائی کرنی ہے بور دا جڑا پانی نا اے مٹی دے وچ کول کم تھی اندر دے اگر انہیں صفائی کرے سو تے والا پانی تیز تھیندے باقی سارے پکھی پرندے دیکھو سویرے سویرے ٹائم کے خوراک آدھے سٹنا ہے لیکن یہ خوراک چاہیے تو کہہ سکتے یہ دیکھ سکتے وے مرغیاں وغیرہ ہیں پہ یہ چکورا بہو شیطان ہیں تیرے چکورا نا بہو شیطان ہیں سارا ڈیں مرغیاں دے پیچھے بھجدے ہیں سارا ڈیں اج سارا بھائی آندا پہ ملتان چوں مطلب وہ راندے تے تھیں نا اوتھا ملتان یا اپنا گھر اوتھے راندے ہیں والے انہیں صفائی وغیرہ کرنی ہے دیکھو نا کتنی گند خراب آ پے اج نے صفائی کرنی ہے بھائی ہونا چاہتے ہم سوکھی کے مہمان آنے ہیں کوئی دوست آنے ہیں بھائی کو ملان کی تو جاش ہوں ویسے بھی آپ باندھے لیکن اس کا سمیل بہو ہے یہ واسطی سے انہیں صفائی کرنی ہے پیچھے رسل بچ کے نا پانی جتنی بھرت رکھو یہ پانی مکا لیں ہیں ڈیلی یعنی کہ دو کپیاں بھرے سے لیکن پوری نہیں تھی یہ سارے طوطے تھی گئے انڈے ہیں لیکن ادن دیکھا نال انڈے بھانس رہے ہیں طوطے ہم پتہ نہیں انڈے ہیں جا کے نہیں وہ پنجرے تلے لہات چیک کرے سنا طوطے بھانس رہے ہیں انڈے باقی سارا باہر دا ماحول دیکھو انی سیٹنگ وغیرہ جی سیٹنگ تھی اسے الحمد للہ بہترین سونا بڑا سے کیونکہ این پلیٹیں دی اساں وی نک بڑوندا پے سے سٹینڈ بڑوا گئے سے ول اے اوتے چلیا سن کمرے دے اوتے چھتوں دے ماشاء اللہ سے پلیٹا دھو کے دس پلیٹا بالکل صاف ستھرا تھی گئے سونے تھی گئے دیکھ سکتے ہوئے یہ بالکل صاف ستھرا تھی گئے ہوں پانی بھی بور دا فل ہو سے کیونکہ مٹی دے جا کول نا پانی کم ہوندا ہے اج انہوں دھوتے سے یہ بالکل صفا تھی سن باقی ماحول چیک کرو ان کی جی سیٹنگ تھی سلا کرے سے تو پسند ہم سے کیونکہ گھر تو یہ تھی گئے نال اور تو کہیں آپ نو جگہ تو وزٹ کرے سو ان شاء اللہ وہ بھی چھت تک مکمل کیتی کھڑے سے ہوں چھت نہیں پاؤنی ہے لیکن یہ ہوں ان جی سیٹنگ تھی سے یہ بالکل فٹ تھی سے بان اٹھے جگہ بالکل فٹ تھی سے ماشاء اللہ سی یہ ہوں صفی مقام کر کے سے اتنا پانی میں رسوں اتنا ماحول بڑھ رہے سے الحمد للہ بہترین بان اٹھے جگہ بڑھ گئی بہترین ماحول بڑھ رہے سے لیکن بالکل صفی تھی پیا دیکھو ویوار ماں ماں ہوندی ہے رات پکائیں بھات والا اسا نسے کھا دا رکھ دیتے نے ہن اماں کے بھات دے او ہن کھان دے سوال ویوار جڑا کھاونا ہوے سات بسم اللہ نا ہزار بسم اللہ بہت مزے دا ماشاءاللہ جاتے ہیں چے فائدہ ہوندے کہ جانور اپنے نا دودھ اپنا تھی گیا ول بھات بڑا گیتا چاہے بڑا گیتا ان کے بعد جوس بڑا گیتا یہ رات اما ہوں بڑھائے نے میرا حصہ رکھ لیتے نے ول ہوں بھجوا چھوڑنے نے بھائی دے میں خوش تھے رہاں پوری پلیٹ کھمسا لیکن جوان آسا ہے بات سے میرا حصہ بھی چھے چاہ گھن ول زیادہ نہیں بھی کھا گیا زیادہ نہیں بھی کھا گیا زیادہ کھا گیا بول دسے ہاں چلو خیر کھا کھا جلدی کر بول
प्योर और पक्षी परिंदे को साथ चौक सटनी है। ये देख लो तैयार थे करें। ओ, सारे यहाँ देखें बदकान थी क्या चकोरे इन चाल कुछ चकोरे इन चाल हाँ उन्हें झाल शितान है कहना खाऊंगे सर उन्हें ना आने का आ ये देख लो सर ये हेल के ना ही वास्ते सामने से बड़े से नहीं सटे से इन पानी भरा जल्दी कर उची डब्बा डब्बे पानी भरे से रख क्योंकि इन पानी खुराक साढ़े से सारे अंदर आए समझा ये बाहर भाज भी दिन कुत्ते भी डर थी नहीं था चावाने से पानी भरा पानी नहीं खुराक धो तो भरी हाँ माशाल्लाह से प्लेटा चेंज कर दे से क्योंकि सूरज इन साइड को भर देना और प्लेटा ही मुंह हूं साइड दो से बिल्कुल सोने थी गए साफ सुथरे थी गए माशाल्लाह से बहुत पानी चेक करो तो प्लेटा धोवा डालना पानी बद गए अगर प्लेट ना धोव पानी कम हों हालांकि नौ का टाइम है मजीद यानी कि टाइम बदसे ना तो पानी बदसे लेकिन कल को ठीक पानी है कल बहुत कम पानी है क्योंकि मिट्टी जमी पी प्लेटें पानी कम हा लेकिन हूँ पानी बद गए